پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ سمجھیں ہر ایک چیز کو در حقیقت، دے دے الہی وہ نور بصیرت۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ ہم قسم کی حمد و ثنا اللہ تعالیٰ کے لیے جو پوری کائنات کا بلا شرکت غیر خالق مالک رازق ہے۔ حمد و ثنا کے بعد ان گنت اور لا تعداد درود و سلام ہوں ہم سب کے پیر و مرشد جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ میں نے اس وقت اللہ کی اس عظیم کتاب میں سے جس مقام کو تلاوت کیا ہے، یہ پہلے پارے کی آیت ہے۔ اس میں اللہ پاک نے انسانوں کو مخاطب کر کے الناس کا لفظ استعمال کر کے فرمایا کہ لوگوں، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی ہی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو۔ اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ دوسرے مقام پر رب العالمین نے اس طرح ارشاد فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ جن اور انسانوں کو میں نے اپنی بندگی اور عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ زندگی بے بندگی شرمندگی، وہ زندگی جس میں اللہ کی عبادت نہ ہو، اللہ کے آگے سجدہ کرنا نہ ہو اور انسان حقوق اللہ سے بے خبر ہو۔ حقوق اللہ سے جو بے خبر انسان ہے وہ حقوق العباد ادا نہیں کر سکتا۔ اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا فرمایا، ہمارا خالق اللہ ہے، اور جس رب نے ہمیں پیدا فرمایا اس نے ہمارا مقصد زندگی بھی بتا دیا کہ ہمارا مقصد زندگی یہ ہے کہ ہم مالک کی عبادت کریں، اللہ کی بندگی کریں، اللہ کے آگے اپنے جبین نیاز کو جھکائیں اور جب بھی کوئی مشکل وقت آئے اللہ کے حضور یہ درخواست پیش کریں اور اللہ ہی ہماری دعائیں اور ہماری پریشانیاں جو ہے وہ دور کرتا ہے۔ جیسے سورہ فاتحہ میں جب ہم قرآن پاک کی شاید سورۃ فاتحہ کو پڑھتے ہیں تو اس جگہ آتے ہیں تو بڑا ایک انسان کی زندگی میں انقلاب سا برپا ہو جاتا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، خاص ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور ہی پہ اتنا زور لگاؤ کہ اللہ سے تعلق، اللہ سے پیار اور اس کی وحدانیت ہمارے لہجے میں نظر آئے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور خاص تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ عقیدہ توحید، اللہ کو وحدہ لا شریک سمجھنا، یہ مسلمانوں کی بہت بڑی معراج ہے۔ امت مسلمہ اپنے اللہ کو اپنا حاکم اعلیٰ تصور کرتی ہے، اس نے ہمیں پیدا کی ہے اور ہماری تخلیق کا مقصد ہے اس کی بندگی اور اس کا ذکر کیا جائے۔ جیسے کہ قرآن مجید میں دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے اس طرح ارشاد فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، گویا کہ انسانوں کو اور جنوں کو اللہ پاک نے اپنی بندگی اور عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور ہم تو اللہ تعالیٰ کی تخلیق کا شاہکار ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو اعزاز بخشا ہے اگر ہم غور کریں ناظرین تو ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ پاک نے انسانیت سے کتنی محبت کی ہے، اس مخلوق سے کتنا پیار کیا ہے، اور مخلوقات میں سے اعلیٰ اور عرفہ مقام بشر کو عطا فرمایا، یعنی یہ سید الخلائق ہے، پوری مخلوقات کا سردار ہے۔ جیسے کہ خود قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے چاند و سورج کو پیدا کیا کن کہہ کر، زمین و آسمان کو پیدا کیا کن کہہ کر، ستاروں کو پیدا کیا کن کہہ کر، جب انسان کی باری آئی تو اس کو یہ اعزاز اور ڈگری دی کہ وَخَلَقْتُهُ بِيَدَيَّ، میں نے اس کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا ہے۔ اس لیے انسان کو اپنی جبین نیاز ہر وقت اپنے مالک کے آگے جھکانی چاہیے اور اپنی زندگی کو بے بندگی سے بچانا چاہیے، زندگی برائے بندگی پر عمل کرنا چاہیے کہ ہم اپنے رب کی عبادت کریں، ہم اپنے اللہ کے آگے جھکیں اور اللہ تعالیٰ کے احکامات
جو اسلام کی صورت میں ہمیں دیے گئے ہیں۔ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ نجات کا کوئی آسان راستہ کیا ہے، تو آپ نے بڑا بڑا مختصر سا شارٹ کٹ اسلام کا، جنت میں جانے کا، نجات کا راستہ بتایا کہ قل آمنت باللہ ثم استقم، اللہ پر ایمان لے آؤ پھر اس پر ڈٹ جاؤ، اور اس پر استقامت تب ہوگی جب ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کریں گے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے، لیکن اس عبادت میں بھی طریقہ جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہوگا۔ تو حضرات، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، جیسے قرآن مجید نے بہت سے ایسے مقام پر ہماری توجہ اس طرف دلائی ہے، یہاں پر بھی جس آیت کو میں نے اس وقت آپ کے سامنے پڑھا ہے کہ اللہ ہمارا پروردگار ہے، اس نے ہمیں بھی پیدا کیا اور ہمارے سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا۔ الذی جعل لکم الارض فراشا، اللہ تو وہ ہے جس نے پوری کی پوری زمین کو فرش بنا دیا۔ دیکھیں زمین کے نیچے پانی ہے، تہ بتہ کتنی چیزیں زمین سے نکلتی ہیں، مگر ہم اللہ کی زمین پر اس کو بطور فرش استعمال کر رہے ہیں اور ہم اس کا شکر بھی ادا نہ کریں۔ اس لیے ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے آسان ترین راستہ یہ ہے کہ ارکان اسلام پر عمل کیا جائے، نماز روزے کا خیال رکھا جائے، اور اپنے حقوق جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے مقرر کیے ہیں، حقوق اللہ کی طرف بھی توجہ دی جائے، حقوق العباد کی طرف بھی توجہ دلائی جائے۔ اور قرآن مجید میں دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے اس طرح فرمایا کہ صرف انسانوں کو پیدا نہیں کیا، سارے جہان کو پیدا کیا۔ دوسرے مقام پر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ، دیکھو تم نے کل کے لیے کیا انتظام کیا ہے۔ اگر ہم اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ نے جو ہمارے لیے کتاب آسمان سے اتاری ہے اس کی ہم تلاوت کریں گے، اور اس تلاوت سے ہم اپنے عقائد اور نظریات سیکھیں گے، پھر اس کے مطابق ہم زندگی گزاریں گے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہم پر راضی ہوگا۔ اور اگر خدا نہ خواستہ ہم یہ مسنگ کرتے رہے، خدا نہ خواستہ ہم ناغے کرتے رہے، اور ہم اس خطا اور غلطی پر رہے کہ ہم زندگی بے بندگی کی طرف ہم لگاتے رہے، تو پھر اللہ بھی ناراض ہوگا، اور اگر خدا نہ خواستہ اللہ ناراض ہو گیا تو ہمیں دنیا کی کوئی چیز بچا نہیں سکتی۔ صرف اللہ وہ واحد طاقت ہے جس نے امت مسلمہ کی حفاظت کی ہے اور امت مسلمہ کو اپنی نگرانی میں لیا ہوا ہے۔ قرآن مجید میں دوسرے مقام پر اس طرح توجہ دلائی، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت، اے انسانوں، اے بنی نو انسان، اے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، غور کرو اللہ پاک نے اونٹ کو کیسے پیدا کر دیا ہے، آسمان کو کیسے بلند کر دیا ہے، زمین کو کیسے فرش بنا دیا ہے، یہ سارا نظام اللہ کا ہے۔ جب اللہ کا نظام ہے تو انسان بھی اللہ کا ہے، جو انسان اللہ کا ہے وہ اللہ کی بندگی میں لگ جائے، اللہ کے ذکر اور فکر میں لگ جائے، اور جب اللہ کے ذکر اور فکر میں ہم لگ جائیں گے تو بہت سے شر سے، بہت سی پریشانیوں سے ہم بچ جائیں گے۔ قرآن مجید کے دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کی گلیوں میں جب انتہائی تلخ حالات تھے، اس وقت اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرنا نہایت مشکل تھا اور بڑا مشکل امر تھا کہ اللہ کی وحدانیت کا چرچا کیا جائے، مگر آپ نے جو حبل کا دور تھا، آپ نے اس دور میں جو بتوں کا دور تھا، اللہ کے نام کو اس انداز میں لیا، فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ کتنا پیارا اللہ کی توحید کا میسج دیا، کتنا پیارا اللہ کی توحید کا پیغام دنیا تک پہنچایا کہ اے میرے محبوب، آپ ان سے کہہ دو، اعلان فرما دو، اللہ ایک ہے، ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے، ایک اللہ کے آگے جھکنا ہے، ایک اللہ سے مانگنا ہے، ایک اللہ کے آگے رونا ہے۔ حضرات، اللہ کی وہ ذات ہے، اگر ہم غور کریں، اس پہ فکر کریں، تو اللہ سے جو ہم راز و نیاز کی باتیں کرتے ہیں، اس اللہ پر قربان جائیں، اللہ تعالیٰ ہمارے راز و نیاز کو کسی کے سامنے زہر بھی نہیں کرتا۔ یہ ہماری غلطیاں، کوتاہیاں، پریشانیاں، جو کچھ ہم اللہ کی دھرتی پر، اللہ کی زمین پر، اللہ کے آسمان کے نیچے جو کچھ ہم سے سرزد ہوتا ہے، اور جو انسان کر رہے ہیں، جس طرح کے جرموں سے گزر رہے ہیں، اللہ پاک دیکھتے ہوئے بھی اپنی رحمت سے ان پہ پردہ کیے ہوئے ہیں۔ اور اگر ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے مالک پردہ ہٹا دے، ہم اس معاشرے میں بات بھی نہیں کر سکیں گے، اس معاشرے میں بیٹھ بھی نہیں سکیں گے۔ حضرات، اللہ تعالیٰ نے اسی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرمایا کہ اے میرے محبوب، آپ بتا دو پوری دنیا کو، اللہ ایک ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے،
اور دوسرے مقام پر اس طرح اللہ پاک نے اعلان فرمایا، فَلْيَنْزُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طُعَامِهِ أَنَّا سَبَبْنَا الْمَاءَ سَبَّا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا۔ اللہ پاک نے ہر چیز کو کیسے پیدا کیا، اور اگر انسان زمین کی طرف نہ دیکھے، آسمان کی طرف نہ دیکھے، حضرات آسمان کی رفتوں اور بلندیوں کو نہ دیکھے، چاند اور سورج اس کو نظر نہیں آتے، نہ آئیں، وفی انفسکم افلا تبصرون۔ یہ کمال بات اللہ تعالیٰ کی حکمت سے بھری بات کہ انسان اگر اپنے گریبان میں جھانک لے، اپنے آپ میں دیکھ لے، تو اس کو اللہ کے کمالات، اللہ تعالیٰ کی مہربانییں اس کو نظر آ جائیں گی کہ ہمارا رب ہمیں کس طرح پال رہا ہے، ہمیں کس طرح رزق عطا فرما رہا ہے، کس طرح ہمیں پریشانیوں سے بچا رہا ہے، کس طرح ہمیں بیماریوں سے نکال رہا ہے، کون رات کے اندھیروں میں ہماری پکار سنتا ہے، کون دن کو سویروں میں ہماری بات سنتا ہے۔ تو یقیناً انسان کی عقل و شعور یہی کہے گا، وہ ہمارا رب ہے جو ہمیں پال رہا ہے، الذی خلقکم والذین من قبلکم، وہ وہی ہمارا پروردگار ہے جس نے تم کو بھی پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا۔ اور فرمایا، میرے محبوب، اللہ ایک ہے، اور اللہ ایک کا یہ پیغام یہی نہیں، قرآن مجید نے دوسرے مقام پر اس طرح فرمایا کہ اے ابن آدم، تو اگر غور کر، تجھے یہ پتہ چل جائے گا کہ اللہ رب العالمین کی کیا مہربانی ہیں، وہ تو رب ہے مشرقوں کا، وہ مغربوں کا رب ہے، وہی رحمان ہے، وہی رحیم ہے، وہی علی کل شیء قدیر ہے۔ اور اگر انسان اس کی طرف غور کرے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اللہ اکبر، پھر ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ اگر انسان کا ایمان اللہ پر ہوگا اور اسی کی بندگی اور عبادت کرتا ہوگا، تو پھر موت کا فرشتہ اس کو کہے گا، اے اطمینان بخش روح، چل اپنے رب کی طرف، تیرا رب تو تیری انتظار میں ہے۔ اور اگر اس کے برعکس خدا نہ خواستہ ہم نے اللہ کے حقوق میں، اللہ کی بندگی اور عبادت میں کوئی غفلت برتی، تو پھر اس کا نتیجہ وہ ہوگا جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انتہائی دشواری اور تکلیف کے ساتھ اس بندے کی جان نکالی جا سکتی ہے، اور پھر وہ اللہ کے ہاں اس کی پیشی ہوگی، اس پہ کیا گزرے گا، اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی جان نہیں سکتا۔ تو بہرحال انسان کو عقیدہ توحید کے معاملہ میں، جیسے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ردیف صحابی سے کہا تھا کہ لا تشرک باللہ ان قتلت او حرکت، کہ اے میرے پروانے، اے میرے صحابی، لا تشرک باللہ، اگر اللہ کی وحدانیت میں، اللہ کی عبادت میں تجھے قتل بھی کر دیا جائے یا جلا دیا جائے، تو شہید ہونا، جلانا گوارا کر لینا، مگر اپنے رب کے ساتھ بے وفائی نہیں کرنے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا، عقیدہ توحید اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ ہم جب سورۃ فاتحہ کی ابتدا کرتے ہیں تو اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں، اگر ہم اس سے پہلے آ جائیں تو ہم اللہ پاک کی اس وحدانیت کا اقرار کس طرح کرتے ہیں، کہ جب وضو کرتے ہیں، وضو بھی میں سمجھتا ہوں کہ اسلام میں بہت بڑی نعمت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو صحابی، جو ساتھی آ کر وضو کرتا ہے اور اپنے چہرے کی طہارت کرتا ہے، منہ کو، آنکھوں کو، لبوں کو، ناک کو، ہاتھوں کو، جن جن اعضاء کو پانی چھوتا ہے، جہاں ان کے گناہ صغیرہ معاف ہوتے ہیں، وہاں کلمہ شہادت اور کلمہ توحید کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ اتنا حسین اور خوبصورت اعلان ہے کہ جس نے وضو کرنے کے بعد کلمہ شہادت کو پڑھ لیا اور اللہ پاک اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس عقیدہ توحید کو وضو اور طہارت کے بعد، جیسے ہی ہم نماز میں داخل ہوتے ہیں تو ہم اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرتے ہیں، اللہ اکبر، اور جب آگے بڑھتے ہیں پھر کیا، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، ولا الہ غیرک، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں۔ تو وہ الہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں رزق دیا، ہماری رہنمائی کے لیے آسمان سے کتاب نازل فرمائی۔ اسی آیت کو اگر آگے بڑھایا جائے تو اللہ فرماتے ہیں، اللہ تو وہ ہے، الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بنا، کہ جس نے زمین کو فرش بنا دیا، آسمان کو چھت بنا دیا، اللہ کی زمین پہ چلتے ہو، اللہ کے آسمان کے سائے کے نیچے رہتے ہو، تو پھر اگر ہم اللہ کی بندگی نہ کریں، پھر ہم سے بڑا بد نصیب کون ہو سکتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ایک محبوب صحابی کو اسی کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرمایا کہ اپنے پروردگار کی عبادت کر، اور اس عبادت میں لذت نظر آئے،
کس طرح کی لذت نظر آئے؟ فرمایا اپنے پروردگار کی عبادت اس طرح کر گویا کہ تو اپنے رب کو دیکھ رہا ہے، اور جب پروردگار کو دیکھ کر عبادت ہوگی کہ وہ میرا رب ہے اور میں اس کے قدموں میں اپنے سر کو رکھے ہوئے ہوں، اس کے قدموں میں میں نے اپنے سر کو جھکایا ہوا ہے، وہ مجھے پالتا ہے، وہ مجھے دیتا ہے، میں سجدہ شکر اسے کے آگے ادا کر رہا ہوں۔ تو حضرات جب انسان اس طرح کی عبادت کرے گا کہ میں اپنے پروردگار کو دیکھ رہا ہوں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ ممکن نہیں تو پھر فَإِنَّهُ يَرَاكَ، یہ بات ذہن نشین کر کہ جس پروردگار کی تو عبادت کر رہا ہے وہ اللہ تو تجھے دیکھ رہا ہے، وہ اللہ تو تجھے دیکھ رہا ہے۔ تو جب اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ ہمیں پیدا کرنے والا ہے، اَلَمْ نَخْلُقْكُمْ مِنْ مَاءٍ مَهِينٍ فَجَعَلَ اللَّهُ فِي قَرَارٍ مَكِينٍ إِلَى قَدَرٍ مَعْلُومٍ، اللہ وہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور اللہ پاک نے ایک پانی کے قطرے سے اتنا حسین اور خوبصورت انسان پیدا کر دیا ہے جس کو دنیا دیکھ کے حیران ہو اور سجدہ رہ جاتی ہے۔ اس لیے میری یہی گزارشات تھی کہ اللہ پاک ہمیں صحیح معنوں میں کتاب و سنت کی روشنی میں، امت مسلمہ کو کتاب و سنت کی روشنی میں رہنمائی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور عقیدہ توحید اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ ہمیں مرد دم تک اس پر گامزن رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سمجھے ہر ایک چیز کو در حقیقت، دے دے الہی وہ نور بصیرت۔ پیغام ٹی وی۔